2005 کے نیچرل ڈیزاسٹر میں میری اسپائنل انجری ہوئی. ایک آواز آئی کہ جیسے پوری دنیا ہل کے رہ گئی ہے. جب 5 منٹ گزرنے کے بعد میں نے اپنے آپ کو منو مٹی کے نیچے پایا. اس سے نکلنے کے بعد مجھے پتا چلا کہ میری باڈی بالکل بھی موو نہیں کر رہی. جب میں پہلی دفعہ ویل چیئر پہ آئی تو میں اس کو ایکسیپٹنس کے لیول پہ نہیں لا رہی تھی. معذوری ایک برڈن نہیں ہے, ایک ڈفرینٹ لائف اسٹائل ہے. ایکسیسیبلٹی کے ایشوز تھے, فیملی ان کو سپورٹ نہیں کر رہی, فائنینشیل پرابلمس ہیں اور لیک آف ایجوکیشن اینڈ ایکول امپلائمنٹ اپرچونیٹیز کی وجہ سے وہ گھروں میں محدود ہو کے رہ گئے ہیں. میں بار بار ایکسیسیبلٹی کی اس لیے بات کرتی ہوں کہ آپ کہیں پہ جائیں وہاں پہ ریمپس نہیں ہیں, ایلیویٹرز نہیں ہیں. معذور افراد کے مائنڈ سیٹس کو چینج کرنا اٹس اے بگ چیلنج. سیلف مینجمنٹ ٹریننگز ایک آن لائن سولوشن ہے جو لوگ گھروں میں بیٹھ کے لے سکتے ہیں. یہ ایک ایسی ٹریننگز ہیں جو آپ کی پرسنالٹی کو گروم کرتی ہیں. دا فرسٹ تھنگ کہ ہم اپنے آپ سے اسٹارٹ کریں. ہماری فیملیز کو ہمارے بیسک پرابلم کا نہیں پتہ, تو ہم اس سوسائٹی کو یا ان آرگنائزیشن کو مین اسٹریمنگ میں کیسے لا سکتے ہیں؟ میں جاب کے لیے نکلتی تھی تو مجھے سب سے پہلے یہ پوچھا جاتا تھا کہ آپ ایک لڑکی ہوں, ڈسیبلٹی کے ساتھ آپ کیسے مینج کریں گے؟ پاکستان میں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو ان ڈسیبلٹی کے ساتھ آگے جا رہے ہیں اور اپنی زندگی کو بہت اچھے طریقے سے گزار رہے ہیں.